बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक वारिस कमाल असद और आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी ज़्यादातर वीडियोस का जो टॉपिक होता है, मौजू होता है, वो हमारे माशरे के आम अफराद और उनके मसाइल और उन मसाइल की वजूहात होती हैं। मेरी वीडियोस का, मेरे चैनल का मकसद ये है कि मैं हमारे माशरे के आम अफराद के मसाइल और उनकी वजूहात के बारे में बात करूं, ताकि हमारा आम आदमी अपने मसाइल और उनकी वजूहात के बारे में जान सके, उनके बारे में उसके अंदर शऊर पैदा हो और वो अपने मसाइल को हल कर सके। तो नाज़रीन, मेरी आज की वीडियो का जो टॉपिक है, मौजू है, वो ख़ानदानी झगड़े हैं। नाज़रीन, ये बहुत ही एक अहम टॉपिक और काबिल तवज्जो मसला है। इस घरेलू झगड़ों की वजह से, ख़ानदानी झगड़ों की वजह से कई ख़ानदानों का सुकून तबाह बर्बाद हो जाता है। आप अदालतों में चले जाएं, जहाँ पे ये ज़मीनों के केस होते हैं, जिनको दीवानी मुकदमात कहते हैं, वहाँ पर मुकदमात की ज़्यादा तादाद भाइयों के दरमियान, बहनों के दरमियान होगी। पिछले दिनों एक वाक़या रिपोर्ट हुआ है सोशल मीडिया पे भी, अखबारात में भी, कि हमारे इलाके मियाँ वाली में एक छोटे भाई ने बड़े भाई को, कोई एक कनाल अराजी का तनाज़ा था उनके दरमियान, छोटे भाई ने बड़े भाई को गोली मार दी। आज ही का वाक़या है, सोशल मीडिया पे अभी मैंने फेसबुक पे देखा है। 4-5 दिन से एक बच्चा, 5-6 साल का बच्चा था, वो गुम था और आज पता चला है कि उसको किसी करीबी अजीज़ ने नहर में फेंक दिया है और वजह उनका कोई घरेलू झगड़ा था। तो नाज़रीन, ये घरेलू ख़ानदानी झगड़े हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं, रोज़ाना सोशल मीडिया, अखबारात में इस तरह के वाक़यात देखते हैं। तो इनकी वजह से बहुत ज़्यादा हमारे माशरे के अंदर एक बिगाड़ पैदा होता है। एक सुकून के अंदर, अपनी जो सुकून वाली ज़िंदगी है, उसके अंदर एक बेसुकूनी पैदा होती है। तो ये नाज़रीन बड़ा अहम मसला है। तो नाज़रीन, ये जो ख़ानदानी झगड़े होते हैं, इनकी वजूहात बहुत मामूली होती हैं। बात की इब्तदा बहुत मामूली सी होती है, लेकिन ये बात बढ़कर बहुत ज़्यादा मसाइल का सबब बनती है। अगर इनको शुरू में ही इन मसाइल को ना समझा जाए, इन पे काबू पाने की कोशिश ना की जाए, तो बाद में ये काबू से बाहर हो जाते हैं और अगर हम चाहें भी तो ये मसाइल हल नहीं होते। तो इसलिए पहली तो बात यह है कि हमें ये समझना चाहिए कि इनकी ख़ानदानी जो झगड़े होते हैं, इनकी इब्तदा कैसे होती है। अमूमी तौर पर देखा गया है, जो भाई बचपन से इकट्ठे रह रहे होते हैं, वो एक दूसरे के साथ जीना सीख चुके होते हैं, एक दूसरे के मिजाज को समझ चुके होते हैं। लेकिन जब उनकी जैसी शादियां होती हैं, बच्चे होते हैं, तो उनके दरमियान गलत फहमियाँ शुरू हो जाती हैं, उनके अंदर मसाइल पैदा होना शुरू हो जाते हैं और बातें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं और उन पूरे ख़ानदानों की, भाइयों की पूरी ज़िंदगी जो है एक बेसुकूनी का शिकार हो जाती है। तो उसकी जो मेन वजूहात हैं, उसमें पहली वजह तो ये है कि हमारे आम आदमी को अपनी अगराज, अपने एतराज़ात को अपने भाई और बहन के साथ सही कम्युनिकेट करने का तरीका नहीं आता। उनको अपनी बात कहने का अंदाज जो है वो उनको समझ नहीं आती कि हम अपनी बात का, अगर उनको कोई एतराज़ होता है तो भाई से बात कैसे करें, और अगर उनको कोई गर्ज होती है, कोई अपना मकसद होता है, कोई ज़रूरत होती है, तो वो भाई से सही तरीके से बात नहीं कर सकते, जिसकी वजह से गलत फहमियाँ पैदा होती हैं। दूसरा, जो अमूमी तौर पर देखा गया है, कहीं भी जब एक बहन भाई या कोई अफराद इकट्ठे रहते हैं एक ख़ानदान की सूरत में, तो उनके मिजाज के अंदर फ़र्क एक लाजमी अमर है। ये एक नेचरली फिनोमेना है, एक कुदरती अमर है कि हर बंदा एक जैसी सोच और समझ का मालिक नहीं हो सकता। और ख़ासकर जब भाइयों की शादियाँ होती हैं, उनकी जो बीवियाँ होती हैं, वो मुख्तलिफ़ ख़ानदानों से और मुख्तलिफ़ किस्म के हालात से, एक उनका अपने घरेलू माहौल के हिसाब से, मुख्तलिफ़ तरबियत के साथ वो एक जगह आती हैं, तो उनका जो मिजाज होता है, उनके अंदर फ़र्क होता है, तो उसकी वजह से मसाइल पैदा होती हैं। तो अमूमी तौर पर देखा ये गया है कि जो भाई बचपन से साथ इकट्ठे रहते आ रहे होते हैं, एक दूसरे के साथ रहना और एक दूसरे को समझना सीख चुके होते हैं और उनके अंदर मसाइल नहीं होते,
دیکھا یہ گیا ہے کہ جیسے ہی ان کی شادیاں ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں، تو ان کے درمیان مسائل پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ان کے اندر غلط فہمیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ دوسرا، عمومی طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ بھائیوں کے اندر جھگڑے کی کوئی وجہ نہیں ہوتی، لیکن ان کے بچے اور ان کی بیویاں ان کے ساتھ جب وہ روزگار کے سلسلے میں باہر ہوتے ہیں اور پیچھے گھروں کے اندر جو چھوٹی موٹی بات ہو جاتی ہے، اس کو ایک اپنے انداز میں، اپنے جب میاں گھر آتا ہے تو اس کو ایک اپنے انداز میں اور اس کو تھوڑا سا بڑھا چڑھا کر اس کے سامنے پیش کرتی ہیں۔ اور ایک آدمی جو سارا دن کام کر کے تھکا آ رہا آتا ہے، اس کے سامنے جب یہ بات بیان کی جاتی ہے تو اس کو ایک وقتی غصہ آ جاتا ہے، اور عموماً دیکھا جائے کہ اسی غصے کی حالت میں وہ فریق دوم جو اس کا بھائی ہوتا ہے، بہن ہوتی ہے، یا قریبی جو اس کے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے، عزیز ہوتا ہے، اس کے پاس پہنچ جاتا ہے اور بڑے اس کو اپنے انداز میں غصے کی حالت میں اپنی بات کو بیان کرتا ہے۔ عمومی طور پر دیکھا یہ گیا ہے کہ اس طرح کا غصہ بہت جلد ٹھنڈا ہو جاتا ہے، لیکن اس وقت تک تیر کمان سے نکل چکا ہوتا ہے، دلوں کے اندر ایک کدورت پیدا ہو چکی ہوتی ہے، دلوں کے اندر ایک جو ہے وہ دراڑ آ چکی ہوتی ہے، تو بعد میں جو ہے اس کا کوئی اتنا آپ کو احساس ہو بھی جائے تو جو ایک دراڑ پیدا ہو چکی ہے اس کو مد مل کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس سے بچنے کے جو ہے نا صرف دو ہی طریقے ہیں۔ پہلی چیز ہے صبر کریں۔ جب آپ کو اس طرح کی کوئی بات پتہ چلتی ہے، آپ کو بیوی بتاتی ہے، آپ کو بچے بتاتے ہیں، آپ کے بھائی کے بارے میں، آپ کے بھائی کے بچوں کے بارے میں، یا اپنی بہن یا کوئی قریبی عزیز کے بارے میں کوئی اس طرح کی بات بتاتے ہیں، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اس کو سن کر نظر انداز کر دیں۔ یہ پہلا طریقہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ اگر فرض کرو اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتے تو پھر آپ پہلے غصے کو ٹھنڈا کریں اور فریق دوم کی بات کو سنیں، اس کے نقطہ نظر کو سنیں اور اس کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جب آپ کے سامنے دونوں فریق کا نقطہ نظر آ جائے گا تو پھر آپ نے ایک بطور منصف آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون درست ہے اور کون ٹھیک ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے بیوی، آپ کے بچے جو آپ کو بات بتاتے ہیں وہ اس طرح نہیں ہوتی۔ جب آپ فریق دوم اپنے بھائی اور بہن کی بات سنتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کہاں پہ میرے بیوی بچے غلط ہیں یا میری وائف غلط ہے، اور کہاں پہ بھائی کی غلطی ہے یا بہن کی غلطی ہے، جو آپ کا جو قریبی عزیز ہے اس کی کہاں پہ غلطی ہے۔ تو آپ پھر اس غلطی کو، اس کو آپ ایک طریقے سے کور اپ کرنے کی کوشش کریں۔ ان دو آپشن کے علاوہ آپ کے پاس خاندانی جھگڑوں سے بچنے کا کوئی تیسرا طریقہ نہیں ہے۔ ایک خاندان کے اندر جہاں مختلف افراد رہتے ہیں وہاں چھوٹی موٹی باتوں کا ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اگر ان باتوں پہ آپ قرید کریں گے، ان کے وجوہات اور ان کے پیچھے زیادہ لمبائی میں، گہرائی میں جائیں گے تو بات بڑھے گی، مسائل پیدا ہوں گے۔ تو آپ کو ان دو جو میں نے پہلے آپ کو بتایا، ان دو آپشن کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ تو آپ کے لیے اپنے خاندان، اپنی زندگی کو پرسکون بنانے کا، خاندانی جھگڑوں سے بچنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کسی بھائی کی، بہن، ان کے بچوں کے بارے میں کوئی بات پہنچتی ہے تو پہلے تو آپ صبر کریں اور اس کو نظر انداز کر دیں۔ اگر آپ بالفرض یہ چیز نہیں کر سکتے تو پھر آپ ٹھنڈے دل کے ساتھ اس کو انویسٹیگیٹ کریں اور پراپر طریقے سے دوسرے اپنا جو فریق دوم ہے، آپ کا جو بھائی ہے، بہن ہے، اس کی بات کو بھی سنیں۔ یہ ایک طریقے ہیں، یہ ان کے علاوہ آپ کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آپ میری آج کے ویڈیو کا جو مغز ہے، جو مطمع نظر ہے، وہ سمجھ گئے ہوں گے۔ میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کی زندگی پرسکون ہو، آپ کی زندگی کے اندر ایک اطمینان ہو اور آپ ایک اچھے طریقے سے اپنی زندگی گزاریں۔ یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں لیکن یہ آپ کی زندگی کا سکون برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو آپ ان کو سمجھیں اور ان کے اوپر آپ کوشش کریں اور ان کے اوپر کام کریں اور ان کے اوپر قابو پائیں۔ آپ کا خاندان
اگر آپ کے ساتھ ہے تو آپ کی جو زندگی ہے اس کے اندر وہ آپ کا معاون بنے گا اور آپ اپنی ایک اچھی شاندار زندگی گزار سکتے ہیں۔ خاندان کے لوگ اس میں آپ کی مددگار ہوں گے، مدد کریں گے، اور جو ایک خاندان کے اندر پیار محبت ہے وہ ہماری زندگی کے اندر ہمارے اطمینان کو بڑھاتا ہے۔ تو ناظرین، اس پہ آپ توجہ دیں، اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ کے مسائل ہیں اس طرح کے تو ان کے بارے میں مزید جانیں، ان کو حل کرنے کے بارے میں سیکھیں، سوشل میڈیا پہ ویڈیوز دیکھیں، کتابیں پڑھیں، اور اچھے لوگ جو اس طرح کے مسائل کو جو کے بارے میں بہتر جانتے ہیں ان سے بات کریں اور کوشش کر کے ان مسائل کو حل کریں۔ تو امید ہے ناظرین آپ کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔